بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم لا تخذلني فيه لتعرضي معصيتك، ولا تضربني بسياط نقمتك، وزحزحني فيه من موجبات سخطك، بمنك وأيادي يا منتهى رغبة الراغبين. خدايا اجكب مجتنها نرهنه دي، كتيري ماسيت میں مہو ہو جاؤں، مجھے اپنے غضب کے تازیانے سے نہ مار، اور آج کے دن اپنے احسان اور نعمت سے ہر ایسے کام سے محفوظ رکھ جو تیری ناراضی کا موجب ہو، اے راغبوں کی آخری امید کا